बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जिस तरह तमाम जानवरों का बादशाह शेर को कहा जाता है, इसी तरह तमाम फलों का बादशाह आम को कहा जाता है। कुछ आम जायका में खट्टे और नमकीन होते हैं, कुछ खट्टे मीठे होते हैं और कुछ बहुत ज्यादा मीठे होते हैं। ये एक ऐसा फल है जिसे छोटे बड़े गरीब अमीर सभी बड़े शौक से खाते हैं। इसका पतला रस और रेशे मैदे पर बोझ नहीं डालते। इसके रेशे दांतों की मैल कुचैल साफ करते हैं और मसूड़ों को मजबूत बनाते हैं। ये चेहरे का रंग निखारता है और उम्दा खून पैदा करता है। इसका मुरब्बा और अचार भी बनाया जाता है। मुरब्बा खाने से दिलो दिमाग और मैदे को ताकत मिलती है और अचार बतौर सालन इस्तेमाल किया जाता है। गर्म मिजाज वाले मरीज इसका अचार न खाएं, वरना नक्सीर फूटने का खतरा होता है। अल्लाह पाक ने आम की तह पर पतले अज्जा को मजबूत रखने के लिए इसके ऊपर एक मजबूत गिलाफ बनाया है। इसके गिलाफ से गोंदनुमा रस रसता रहता है, जो इसके इर्द गिर्द जम जाता है। उस रस में तेजाबियत का असर होता है। इसलिए देहात के आदमी आम को बड़े बर्तन में ताज़ा पानी भरकर आधा घंटा के लिए पानी में रखते हैं, फिर उसी पानी से अच्छी तरह धोकर खाते हैं। अल्लाह ताला ने आम के फल के अलावा इसके पत्तों, छाल, फूलों और इसकी गुठली में बड़े शिफाई असरात पैदा फरमाए हैं। पुराने हुक्मा अब भी नस्ल दर नस्ल इसके पत्तों, फूलों, जड़ों, छाल और गुठली से नुस्खाजात तैयार करते हैं। अब हम आम के फवाइद की तरफ आते हैं। मजीद तफसील में जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबा दें। आम का सबसे पहला फायदा यह है कि ये जल्द बूढ़ा होने से बचाता है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक आम विटामिन ई से भरपूर है, जिसके इस्तेमाल से इंसान सेहतमंद और शादाब रहता है। जबकि ये विटामिन जिल्द को तरोताजगी फराहम करते हैं और चेहरे पर दानों और कील महासों से बचाते हैं। आम में शामिल विटामिन सी खून में कोलेस्ट्रॉल की मिकदार कम करता है, जबकि इसमें मौजूद विटामिन ए बीनाई को कमजोर होने से बचाता है। और इसके अलावा ये फल सूरज की तेज शुआओं से भी आंखों को खराब होने से बचाता है, दमे से महफूज रखता है। माहिरीन के मुताबिक आम में मौजूद अज्जा इंसानी जिस्म के लिए इंतहाई मुफीद साबित होते हैं और जो लोग आम का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनके दमे के मर्ज में मुब्तला होने के इम्कानात कम से कम हो जाते हैं। कैंसर से बचाव में मावन। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक आम में शामिल एंटीऑक्सीडेंट आंतों और खून के कैंसर के खतरे को कम करता है, जबकि गले के गुदूद के कैंसर के खिलाफ भी ये मुअस्सर किरदार अदा करता है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के माहिरीन के मुताबिक कोलोन या बड़ी आंत के सरतान के खिलाफ आम एक अहम मदाफाना हथियार साबित हुआ है और आम खाने के शौकीन लोगों में इस सरतान की शरह नुमायां तौर पर कम देखी गई है। हड्डियों की सेहत के लिए मुफीद। माहिरीन का कहना है कि आम का इस्तेमाल हड्डियों की बीमारियों से भी महफूज रखता है। इसमें मौजूद कैल्शियम हड्डियों को मजबूत रखता है और आम खाने के शौकीन अफराद में वक्त से पहले हड्डियों की कमजोरी के इम्कानात कम हो जाते हैं। शुगर में भी कारामद। तहकीक के मुताबिक आम में मौजूद विटामिन ए, बी, सी और फाइबर के अलावा 20 दीगर अज्जा पाए जाते हैं, जो खून की गर्दिश में शक्कर के जज़ब होने के अमल को कम करते हैं। अमरीकी माहिरीन के मुताबिक आम में मौजूद कुदरती मिठास की मुनासिब मिकदार शुगर के मरीजों के लिए नुकसानदेह नहीं होती, लेकिन हमारे डॉक्टर्स और हमारे मशरकी हुक्मा शुगर के मरीजों के लिए आम खाना सख्ती से मना करते हैं। इसलिए शुगर के मरीजों को इसके खाने में एहतियात बरतनी चाहिए। निज़ाम हाजमा के लिए ज़रूरी। आम में मौजूद रेशे, जिन्हें फाइबर भी कहा जाता है, आंतों की सफाई करते हैं और निज़ाम हजम को दुरुस्त रखने में मदद देते हैं। दिल की सेहत के लिए मुफीद। माहिरीन का कहना है कि दिल के अमराज में मुब्तला अफराद के लिए आम एक बेहतरीन फल है। इसमें मौजूद पोटाशियम, फाइबर और विटामिन दिल की सेहत में इजाफे का बाइस बनते हैं, जबकि इसमें मौजूद बड़ी तादाद में पोटाशियम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मुआवन साबित होता है। इन्फेक्शन के खिलाफ मुअस्सर दवा। माहिरीन सेहत के मुताबिक तमाम बैक्टीरिया का हमला इसलिए मुमकिन होता है कि जिस्म की खारजी तय बनाने वाली बाफ्तें कमज़ोर हो जाती हैं। ताहम आम के मौसम में इसका आज़ादाना इस्तेमाल बाफ्तों की इस कमज़ोरी को दूर करता है, चुनाचे बैक्टीरिया का जिस्म में दाखिला मुमकिन नहीं रहता। इस कैफियत के बाद पे दर पे इन्फेक्शन मसलन नज़ला, ज़ुकाम और नाक की सोजिश रोनुमा नहीं होती। इस तहफ़्फ़ुज़ की वजह आम में पाए जाने वाले विटामिन ए की वाफर मिकदार है।
پھلوں کا بادشاہ آم وہ پھل ہے جسے دنیا بھر میں انتہائی شوق سے کھایا جاتا ہے، اور کیوں نہ کھایا جائے۔ اس کا صرف ذائقہ ہی لاجواب نہیں ہوتا بلکہ آم کھانے کے بے شمار فوائد بھی ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق وٹامن ای سے بھرپور آم کے استعمال سے انسان صحت مند اور شاداب رہتا ہے۔ یہ وٹامن جلد کو تر و تازگی فراہم کرتے ہیں اور چہرے کو دانوں اور کیل مہاسوں سے بچاتے ہیں۔ آم میں شامل وٹامن سی خون میں کولیسٹرول کی مقدار کم کرتا ہے، جبکہ اس میں موجود وٹامن اے بینائی کو کمزور ہونے اور سورج کی تیز شعاؤں کے مضر اثرات سے بچاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق جو لوگ آم کا زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کے دمے میں مبتلا ہونے کے امکانات کم ہو جاتے ہیں۔ آم میں شامل اینٹی آکسیڈنٹ آنتوں اور خون اور گلے کے غدود کے سرطان کے خلاف بھی مؤثر کردار ادا کرتا ہے۔ ہارورڈ یونیورسٹی کے ماہرین کے مطابق آم بڑی آنت کے سرطان کے خلاف مدافعانہ ہتھیار ثابت ہوا ہے، اور آم کھانے کے شوقینوں میں اس سرطان کی شرح کم ہوتی ہے۔ آم کا استعمال ہڈیوں کی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس میں موجود کیلشیم ہڈیوں کو مضبوط رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آم کھانے سے وقت سے پہلے ہڈیوں کی کمزوری کے امکانات کم ہو جاتے ہیں۔ تحقیق کے مطابق آم میں موجود وٹامن اے، بی، سی اور فائبر کے علاوہ 20 دیگر اجزاء پائے جاتے ہیں جو خون کی گردش میں شکر کے جذب ہونے کے عمل کو کم کرتے ہیں۔ امریکی ماہرین کے مطابق آم میں موجود قدرتی مٹھاس کی مناسب مقدار شوگر کے مریضوں کے لیے نقصان دہ نہیں ہوتی۔ آم میں موجود ریشے آنتوں کی صفائی کرتے ہیں اور نظام ہضم کو درست رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ دل کے امراض میں مبتلا افراد کے لیے آم ایک بہترین پھل ہے۔ اس میں موجود پوٹاشیم، فائبر اور وٹامن دل کی صحت میں اضافے کا باعث بنتے ہیں، جبکہ اس میں موجود پوٹاشیم فشار خون کو قابو میں رکھتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق وٹامن ای سے بھرپور آم جلد کو تر و تازہ رکھتے ہیں، چہرے پر دانے نہیں نکلنے دیتے، جبکہ وٹامن سی خون میں کولیسٹرول کی مقدار کم کرتے ہیں۔ وزن میں کمی کی صورت میں آم اور دودھ کا استعمال زبردست اور مثالی علاج ہے۔ آم میں شکر تو ہوتی ہی ہے لیکن پروٹین کی کمی ہوتی ہے۔ دوسری طرف دودھ میں پروٹین ہوتے ہیں لیکن شکر نہیں ہوتی۔ یہ ایک دلچسپ حقیقت ہے کہ آم بالوں کے لیے بھی مفید ہے کیونکہ اس میں وٹامن اے پایا جاتا ہے جو بالوں کی نشو و نما اور جسم کے ٹیشوز کے لیے بہترین ہے۔ یہ چہرے کی جلد اور بالوں کو خوبصورت اور دلکش کرنے میں مدد دیتا ہے۔ تاہم شوگر کے مریض آم کھاتے ہوئے اعتدال کا خیال رکھیں کیونکہ آم میں چینی کی بھاری مقدار پائی جاتی ہے، اس لیے اسے کثرت سے کھانا خون میں شوگر کی سطح میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ ایسے افراد جو وزن میں کمی کے لیے تدابیر کر رہے ہوں انہیں تو آم بہت زیادہ احتیاط سے کھانا چاہیے۔ آم بلغم کو پتلا کر کے اسے آسانی سے خارج کرتا ہے، مادہ منویہ کو گاڑھا کرتا ہے، سالے خون پیدا کرتا ہے، قوت باہ میں بے پناہ اضافہ کرتا ہے۔ دمے اور کھانسی کے مریضوں کے لیے پتلے رس کا آم نہایت مفید ہے، بدن کو موٹا کرتا ہے، قد کو بڑھاتا ہے۔ کچا اور گاڑھا آم دیر سے ہضم ہوتا ہے۔ آم کھانے کے بعد دودھ کی کچی نمکین لسی یا چاٹی کی لسی پینی چاہیے، اس سے کھل کر پیشاب جاری ہو جائے گا، طبیعت ہلکی پھلکی ہو جائے گی۔ بعض لوگ آم کے کھانے کے بعد ایک قسم کا بوجھ محسوس کرتے ہیں۔ آم کھانے کے بعد 6-7 دانے جامن کے کھا لیں تو بوجھ ختم ہو جائے گا۔ جسے بچھو نے یا زہریلے جانور نے ڈس لیا ہو اسے آم کی گٹلی کو پانی میں رگڑ کر نیم گرم کر کے متاثرہ جگہ پر لیپ کر دیں، زہر اور درد دونوں دور ہو جائیں گے۔ بعض لوگ کچے آم کھانے کے شوقین ہوتے ہیں۔ اکثر حاملہ خواتین کچے اور کھٹے آم کھاتی ہیں۔ کچے آم کھانے سے حمل ضائع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے اور بعض عورتوں کا حمل ضائع بھی ہو جاتا ہے۔ کچے آم پکے آم کی نسبت زیادہ گرم ہوتے ہیں۔ گرمیوں میں دوپہر کے کھانے میں 2 عدد پیاز کاٹ لیں، پیاز میں 1 چمچ چائے والا دیسی گھی ڈال لیں، حسب ضرورت نمک اور آدھا لیموں کا رس ڈال لیں اور 2 چمچ آم کا اچار مکس کر لیں۔ ایک خاص قسم کا سالن تیار ہو جائے گا۔ روزانہ دوپہر کو روٹی کے ساتھ کھائیں۔ قوت باہ میں حیرت انگیز اضافہ ہو جائے گا، جسم میں پانی کی کمی دور ہو جائے گی، ری خارج ہو جائے گی، گیس بدہضمی ختم ہو جائے گی۔ تو دوستو، بھائیوں اور بہنوں، یہ تھے آم کے فوائد۔ آم کا موسم شروع ہو چکا ہے، بعض جگہوں پر شاید اس وقت دستیاب ہی ہو لیکن ابھی تک میری نظر سے نہیں گزرا۔ تو جو ہی آم کا موسم آتا ہے اپنے جسم کے حساب سے، اگر تو آپ کسی بیماری میں مبتلا نہیں ہیں تو سب سے پہلے تو اللہ کا شکر ادا کریں اور اس کے بعد آم کا استعمال کریں، زیادہ سے زیادہ کھائیں۔ ایک تو اس کا لطف ہوتا ہے، پھلوں کا بادشاہ ہے، اکثر لوگ اسے شوق سے کھاتے ہیں،
بڑے بڑے شعراء بھی اسے شوق سے کھاتے تھے اور صحت کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ خود بھی کھائیں، دوسروں کو بھی کھلائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچا کر اس صدقہ جاریہ میں ہمارا ساتھ دیں۔ تو دوستو اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹس میں اس ویڈیو کے متعلق اپنی رائے دینا مت بھولیے گا۔